آؤٹ کرنا ہے بکس کے اندر, اور کچھ بھی نہیں. 75 کیرن بوروڈ 80,000 فرام ہر فادر اینڈ آبٹین اے بینک لون آف 6,000 ان آرڈر ٹو اسٹارٹ اے بزنس. شی واٹ پریمیسز اکوپمنٹ اینڈ انوینٹری. واٹ واز کیرن کیپٹل؟ کیپٹل کیسے آتا ہے بھائی؟ ایسیٹس مائنس لائبلٹی از اکول ٹو کیپٹل. اب آپ دیکھیں کیرن کے بعد ایسیٹس کون کون سے ہیں. ایک تو کیرن کے بعد پریمیسز ہے 120 پلس کر لیں, ایک اکوپمنٹ ہے 22 اس کو بھی پلس کر لیں, اور ایک انوینٹری ہے 600. تینوں کو ایڈ کر لیں, کتنا ہو گیا بھائی؟ 120 پلس 22 پلس 600, 120, 22 اور 600, تو یہ ہو گیا 142, 600. اب اس میں سے لائبلٹیز کو مائنس کر دیں. یار لون لون ہوتا ہے, چاہے ابا سے لیں چاہے باہر والے سے لیں بینک سے لیں, تو لون ہمارے لیے لائبلٹی ہوگا. صحیح, چونکہ پاکستان میں نہیں ہے, یو کے اکاؤنٹس پڑ رہے, تو وہاں تو یہ نہیں ہوتا کہ بھائی باپ ہے باپ واپس تھوڑی مانگے گا لون. صحیح, وہاں تو باپ ایسے ہی ہوتے ہیں بھائی, اسٹریٹ فارورڈ ہوتے ہیں. لون دیا تو بھائی کیا ہو گیا بھائی, پیسے واپس دو. اور اس کے بعد کیا بھائی, 6,000 کا اور لون لیا تو وہ بھی مائنس کر دیں. تو 142 600 میں سے ایک تو 80,000 ابا کا لون ہے اور 6,000 باہر کا لون ہے, دونوں مائنس کر, تو 56,600 آنسر آ رہا ہے اے. صحیح جی, تو ابا کا لون